भरोसेमंद दुकान में खरीदारी कीजिए। एतमाद के साथ मेकिंग चार्जेस को कंपेयर कीजिए और अपने रुपयों की बेहतरीन कीमत हासिल कीजिए। KTB ज्वेल पैलेस सोने चांदी की खरीदी के लिए सबसे भरोसेमंद नाम KTB ज्वेल पैलेस, उदयनगर स्टेशन रोड, रायचूर। आदाब नाजरीन, A1 TV उर्दू में आप सभी का खैर मकदम है। अगर आप नए हैं तो रायचूर का वाहिद उर्दू टीवी चैनल A1 TV को आप सब्सक्राइब करिए और उर्दू को फ़रोग दीजिए। नाजरीन, आज की अहम खबर, यौम आशुरा रायचूर में किस तरह मनाया गया। जी हाँ नाजरीन, जैसे ही मुहर्रम का महीना आ जाता है, लोगों को शहदाए करबला की याद आ जाती है। वो इमाम हुसैन की शहादत, करबला का वो मंज़र जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। क़यामत तक इमाम हुसैन की और शहदाए करबला की याद करते रहेंगे। और मुहर्रम का महीना आते ही जिस तरह से हमारे शहर में पंजे वगैरह बिठाए जाते थे, अब वो माहौल ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा है। मगर अब जैसे ही मुहर्रम का महीना आ जाता है, लोग इबादतों में लग जाते हैं, क्योंकि लोग इल्म से माला माल हो रहे हैं। हमारे शहर में भी बड़े बड़े दीनी इदारे हैं और आज मुहर्रम आते ही लोग इबादत में लग गए, रोज़े रख रहे हैं, शरबत तकसीम कर रहे हैं, शहदाए करबला की याद में नियाज शरीफ रख रहे हैं। ऐसा ही कुछ माहौल इस बार भी देखा गया। शहर के मड्डी पेट मस्जिद बगदादिया में एक जलसा रखा गया, जिसमें हाफिज़ व क़ारी मौलाना मोहम्मद फ़ारूक साहब ने करबला का वो वाक़या पेश किया, सब्र किसे कहते हैं, नमाज की अहमियत पर रोशनी डाली और मस्जिद में नियाज का भी अहतमाम किया गया। मोहम्मद फैयाज़ अहमद ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। इस तरह शहर के बीचों बीच मस्जिद बीबी हलीमा लोहारवाड़ी में बाद नमाज ज़ोहर एक जलसा रखा गया। कई नौजवान सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नात पेश की और दरूद की महफिल सजाई गई और ख़ास कर यौम आशुरा की दुआ पढ़ाई गई और मौलाना मोहम्मद जाफ़र ख़ान साहब इमाम ख़तीब मस्जिद बीबी हलीमा लोहारवाड़ी ने करबला की जंग पर तफसील रोशनी डाली और ख़ास कर मौलाना सांप, बिच्छू और जहरीले जानवरों के काटने से असर न होने वाली दुआ पढ़ाई, जो सिर्फ मुहर्रम की 10 तारीख को पढ़ाई जाती है। मस्जिद रोज़दारों से और नमाजियों से खचाखच भरी रही, इसलिए मौलाना ने मस्जिद की तौसी की भी बात रखी। फिर तमाम रोज़दारों को ताम का भी अहतमाम किया गया। इस तरह कई मसाजिदों में ख़ास कर मुहर्रम की 10 तारीख पर यौम आशुरा की दुआ पढ़ाई गई और नियाज का भी अहतमाम रखा गया। इसी तरह अरब मोहल्ले के नौजवान मोहम्मद ख्वाजा मोइनुद्दीन मोना ने इमाम हुसैन की याद में नियाज रखी और तमाम रोज़दारों को ताम का अहतमाम किया। याद में सरकार इतना दर्शंदा नहीं, आसमां का चाँद भी इतना दर्शंदा देखिए, आमिना के चाँद से आंखें मिला कर देखिए, कीजिए कीजिए शबीर की तकलीफ है परवाज़ अब। وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة سامعین محترم بزرگ اور دوستوں، آج جس ذات بابرکت کی یاد میں ہم جمع ہیں
یہ وہ ذات ہے جن کی محبت ایمان کی دلیل ہے، جن کی محبت جنت کی ضمانت ہے۔ آج ہم جس ذات بابرکت کی یاد میں جمع ہے، یہ وہ ذات ہے جن کے سجدے پر خدا کو بھی ناز ہے۔ سبحان اللہ۔ آج اس ذات بابرکت کی یاد میں ہم جمع ہے، اللہ کا کرم ہے۔ برادران محترم، ہماری جانیں اللہ کی دی ہوئی، اور اس دنیا میں جینے کے لیے اللہ نے انسان کو مال جو دیا ہے وہ مال بھی اللہ نے انسان کو ساری نعمتیں عطا فرمائیں، خود جان بھی اس کی دی ہوئی، مال بھی اس کا دیا، چاہتا اس جان کو کسی قیمت کے بدلے بھی جب چاہے جب جان دے دیتا، مال جو اللہ نے دیا کسی قیمت کے بدلے دے دیتا، لیکن اللہ کا بندوں پر کرم دیکھیے، خود جان اللہ نے عطا فرمایا، مال خود اللہ نے عطا فرمایا، رہے ہیں، مگر دونوں بچے میدان میں برابر آگے بڑھے، لڑتے جا رہے ہیں۔ ایک یزید آیا، کیفر کردار کو پہنچا دیا، دوسرا یزید آیا، اسے بھی مسئلے جہنم میں کئی لوگوں کو مارنے لگے۔ عمرو بن سعد نے اعلان کر دیا، ایک ایک کر کے جاؤ، یہ جاؤ جماعت کے ساتھ جاؤ، جو بھی سب مل کر حملہ کرے، حتیٰ کہ ان کے سر زندگی اور یہاں شکر ہے کہ تم نے میرے بچوں کی شہادت کو قبول فرما دیا۔ یہ ایک بیٹے کا مولا ہزار بھی اللہ دیتا تو میں حسین کی محبت میں برباد کر دیتی تھی۔ اے میری قوم کے جوانوں، کب تک پکچر دیکھتے رہو گے؟ کب تک ناچ گانے سنتے رہو گے؟ کب تک اپنے چہروں سے تالیاں بجاتے رہو گے؟ کب تک فجر میں سوئے پڑے رہو گے؟ ارے دین کے لیے زینب نے 2 اپنے بچوں کو دے دیا، آج ہمیں جان کی قربانی نہیں، وقت جو دفعہ چلے جائیے، چلے جائیے، مولا حسین کی یاد میں آج ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے، ہمارے لیے کوشش کا ذریعہ کیا جائے گا۔ وہ شرکت بانٹنے والے، وہ یہاں پر نیاز کا اہتمام کرنے والے، کس نے چاول دیا، کسی نے ترکاری دی، کسی نے لکڑیاں دی، کسی نے گوشت لا کر دیا، کسی نے جو کچھ دیا ہے زبردستی سے نہیں، اس لیے نمرود جس وقت کڑا چھوڑ کر ارادہ کرنے کی ہمارا کام ہوتا ہے تو آنے کا کیا مسجد بھی بڑھانا پڑے گا، مسجد کی توسیع کا کام ہونا چاہیے، نہیں چاہیے، سب مل کر ہونا چاہیے۔ پورے دیہاتوں کے کیڑے میں بھی اچھی سے اچھی مسجدیں بن رہی ہیں، یہ شہر میں ہے، دیکھیے آپ معلوم ہے کیسی ہے، مگر اس کو وہ بھی بتا جو سٹی سینٹر میں ہے، اگر اس کا پورا حساب ساتھ ہے، اس کے مسجد کو عالی شان پیمانے پر بنانے کے لیے 2 کروڑ روپے ہو رہے، کتنے ہو رہے؟ 2 کروڑ ہو رہے۔ اگر آپ لوگوں کا ساتھ ہے تو ہم قدم آگے بڑھائیں گے۔ ادھر سے لیے پورا مل نہیں سکتا خدا ان کا وسیلہ چھوڑ کر، مل نہیں سکتا خدا ان کا وسیلہ چھوڑ کر، غیر ممکن ہے کہ چڑھیے چھت پہ سینہ چھوڑ کر، آپ بغیر سیڑھیوں کے چھت پہ نہیں چڑھ سکتے تو خدا تک کہاں جا سکتے؟ وسیلہ ضروری ہے۔ اہل حدیث کی باتوں میں آ کر اگر آپ نے وسیلہ لینا چھوڑ دیا، آپ کی دنیا بھی نہیں، مرنے کے بعد بالکل معلوم ہوتا وہاں اہل حدیث کا امیر جو آتا نا اس کی پٹ ہو جاتی وہاں، مگر جتنے حسین کے چاہنے والے ہوں گے وہ جنتی لباس پہن کر آئیں گے، جنتی جوڑا پہن کر آئیں گے، کیونکہ جنت بھی رسول کی ہے، جنت کی سرداری حسن کی ہے، جنت کی سرداری حسن کی ہے، اور عورتوں کی سردار فاطمہ ہے۔ تو ساری سرداری تو میرے نبی نے اپنے گھر میں بانٹ دی اور بتا دیا لوگوں کو کوئی چارہ نہیں میرے گھر والوں سے محبت کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان گجرے اللہ تعالی کان سنبل بچ نار دادا بودم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ان گجرے اللہ تعالی کان سنبل بچ نار دادا بودم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ان گجرے اللہ تعالی کان
सुम्बुल बिच नाग दादा खुर्दम बहक ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला एम्पायर और हमराज की क्या खास बात है मासूम भाई? यहाँ की सिलाई और कपड़ा ब्रांडेड ब्रांडेड ब्रांडेड